अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मोहम्मद कासिम एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है इस्लामाबाद इंटरनेशनल स्टूडियो के प्रोग्राम सोशल टेक के साथ। आज हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे क्योंकि पिछले साल मैंने एक वेबिनार किया था पाकिस्तान के मुख्तलिफ स्टूडेंट्स और वर्कर्स के लिए कि न्यूजीलैंड के अंदर रोज़गार के सिलसिले में या स्टडी के सिलसिले में किस तरह आया जा सकता है या कितने टाइप के कुछ स्कॉलरशिप्स होते हैं। तो क्योंकि कोविड की वजह से न्यूजीलैंड के बॉर्डर्स क्लोज थे, तो जितनी भी वीज़े थे, चाहे वो विज़िट वीज़ा था या स्टूडेंट्स वीज़ा था, सवाए रेजिडेंट और नेशनल्स के अलावा वो बॉर्डर्स से किसी को वो अलाउ नहीं कर रहे थे और तमाम अप्लीकेशंस वगैरह के जो प्रोसेस थे उन्होंने स्टॉप कर दिए थे। तो अब क्या है कि गवर्नमेंट ने आफ्टर 31 जुलाई जो है वो दोबारा से जो जितने भी वीज़ाज़ हैं, जिसमें जॉब वीज़ा हैं, स्टूडेंट वीज़ा हैं, विज़िट वीज़ा हैं, वो ओपन कर रहे हैं। तो इसलिए अब जो है मैं ज़रूरी समझ रहा हूँ कि मैं दोबारा लोगों को बताऊँ कि अगर आप स्टडी के लिए न्यूजीलैंड आना चाहते हैं तो उसके लिए क्या तरीक़ाकार हो सकता है। बेसिकली अगर आप जब भी न्यूजीलैंड आना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास कोई 4 साल एजुकेशन डिग्री मौजूद होनी चाहिए या एटलीस्ट 12 साल FA FSC होनी चाहिए, क्योंकि उसकी बेस पर क्या है कि आप आगे फर्दर किसी डिप्लोमा या डिग्री में दाखिला ले सकते हैं। तो इंडिया से जो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स आते हैं जो किसी डिफरेंट कंसल्टेंट्स के थ्रू या डायरेक्ट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर आते हैं, बेसिकली वो डायरेक्ट यूनिवर्सिटीज़ की बजाय टेक्निकल कॉलेजेस को चूज़ करते हैं। उसमें आपको मैं बताता चलूँ कि सपोज अगर आपने FSC की हुई है या BSc की हुई है तो आप यहाँ के क्या करें कि जो जितने भी टेक्निकल कॉलेजेस हैं उनको सर्च करें। उसमें हर सिटीज़ के अंदर ऑलमोस्ट टेक्निकल कॉलेज हैं, जिसमें ईस्टर्न इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, ओटागो पॉलीटेक है, वाईकाटो पॉलीटेक है, फिर ओटागो ऑकलैंड के अंदर ओकलैंड यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी है जो डिफरेंट कोर्सेज़ कराती है। उसके अंदर मैनेजमेंट के कोर्सेज़ हैं, IT की कोर्सेज़ हैं, हॉस्पिटलिटी के हैं, डिफरेंट सर्टिफिकेशन और डिप्लोमा है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको स्टूडेंट वीज़ा मिल जाए तो आपको कम से कम एक ऐसे प्रोग्राम के अंदर अपने आप को इनरोल करना होगा कि जो कम से कम 1 साल का हो। अब उस प्रोग्राम की इनरोलमेंट के लिए एक तो आपकी बेसिक डिग्री, चाहे वो FA है, वो आप लेवल 4 के अंदर आएंगे, और अगर आपके पास ऑलरेडी बैचलर डिग्री है तो आप लेवल 5 के अंदर या लेवल 6 के अंदर आएंगे। और उसके साथ साथ आपको क्या है कि इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट पास करना होगा। उसमें ज़्यादातर IELTS है, टॉफल्स है या कोई भी और वो आप न्यूजीलैंड इमिग्रेशन की वेबसाइट या जो यूनिवर्सिटी की जो या टेक्निकल कॉलेज की जो वेबसाइट है उसके ऊपर वो रिक्वायरमेंट रखी होगी कि वो कौन से टेक्निकल एजुकेशन के जो टेस्ट हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज के कौन से टेस्ट एक्सेप्ट करते हैं। तो आपने उस क्राइटेरिया को मीट करना होगा। सपोज अगर आपके IELTS के अंदर 6 है और आप की 16 ईयर ऑफ एजुकेशन ऑलरेडी है, तो आप क्या है कि सपोज लेवल 5 के लिए किसी भी डिप्लोमा या सर्टिफिकेट में एडमिशन ले जा सकते हैं। उसमें मैं आपको क्यों कह रहा हूँ कि आप डिप्लोमा की तरफ जाएं क्योंकि डायरेक्ट डिग्री की तरफ ना जाएं, तो उसमें रीज़न ये है कि न्यूजीलैंड के अंदर जो बैचलर डिग्री हैं और मास्टर डिग्री हैं उनके लिए बहुत कम स्कॉलरशिप अवेलेबल हैं और उनकी फीसेस बहुत ज़्यादा हाई हैं। यानी आपको एक सेमेस्टर जो आप कह रहे हैं वो 15 से 20 हज़ार डॉलर का, तो एक साल की जो फ़ीस होती है वो तकरीबन 30 to 40,000 न्यूजीलैंड डॉलर के दरमियान होती है बैचलर और या किसी भी मास्टर प्रोग्राम के लिए जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं। लोकल डोमेस्टिक स्टूडेंट्स के लिए क्या है कि वो फ़ीस जो रेजिडेंट हैं वो कम होती है, लेकिन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की जो फ़ीस हैं वो बहुत ज़्यादा है। और दूसरा जो मास्टर का स्कॉलरशिप होता है इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए, वो कह रहे हैं कि हर डिपार्टमेंट के अंदर ऑलमोस्ट एक स्कॉलरशिप होता है। तो इसलिए वहाँ जो है आपको पैसा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वही सेम टाइप का आपको वीज़ा इधर टेक्निकल डिप्लोमा के अंदर मिल सकता है। तो आप किसी भी पॉलीटेक जो है इदारा, उसके किसी भी कोर्स को आप देखें कि किस कोर्स की सबसे कम फ़ीस है। नॉर्मली सपोज मैं कहता हूँ कि बहुत ज़्यादा जो लोग आते हैं वो मैनेजमेंट के अंदर आ जाते हैं कि 1 साल का जो है सर्टिफिकेट ऑफ हॉस्पिटल मैनेजमेंट, टूरिज़म मैनेजमेंट या आर्ट्स के अंदर जो है वो, तो उसमें क्या है कि सपोज उसकी फ़ीस है 20,000 न्यूजीलैंड डॉलर। अच्छा, उसके साथ आपने क्या है कि एक तो जब आपको एडमिशन इनरोलमेंट फ़ाइनल हो जाती है और आपको वीज़ा मिल जाता है तो तब आपने फ़ीस सबमिट करना होती है। लेकिन न्यूजीलैंड गवर्नमेंट का आपको अगर वीज़ा लेना है तो उसके लिए ये होता है कि आपके पास एटलीस्ट 50 to 60,000 डॉलर का जो है आपकी बैंक बैलेंस मौजूद हो या आपकी बैंक स्टेटमेंट पिछले 6 से 7 मंथ में हो।
اگر آپ نے خود آپ اسپانسرڈ ہیں. اگر آپ کے پیرنٹس ہیں، اگر ان کا کوئی بزنس ہے تو اس میں بھی کیا ہے کہ اتنی اماؤنٹ ہونی چاہیے جب آپ ویزا اپلائی کر رہے ہوں. ایک تو فیس کی اماؤنٹ $20,000 آپ کے اکاؤنٹ میں پڑے ہوں جو آپ نے فیس پے کرنی ہے، پلس آپ کے لیونگ ایکسپینسز کے لیے $30,000 to $40,000 آپ نے شو کرنے ہوتے ہیں. اچھا، اب بہت سارے کوشچن لوگ کرتے ہیں کہ ہم اسٹوڈنٹ ویزے پر یہاں آئیں گے تو اس میں فائدہ کیا ہے، تو اس میں یا ورک کنڈیشنز کیا ہے. تو بیسیکلی کووڈ کے دوران تو ابھی بہت زیادہ یہاں کیونکہ کمی ہے ورکرز کی، کیونکہ بارڈر کلوز رہا ہے تو بہت زیادہ اور جابس اویلیبل ہیں. لیکن نارملی جب سارے بارڈرز کھلے ہوتے ہیں اور انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس آ رہے ہوتے ہیں تو تھوڑا سا کمپٹیشن ہوتا ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو بڑے سٹیز ہیں ان کو لوگ اوائڈ کرتے ہیں، کسی ایسے چھوٹے شہر میں چلے جائیں جس طرح ڈونیجن ہے، گزبن ہے یا فارز آف ہیں، جو اس کے سٹیز ہیں ان میں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ بڑے شہر میں آ رہے ہیں جیسے آکلینڈ یا ویلنگٹن میں آ رہے ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ویزے پر آئیں گے تو آپ کا جب ڈگری کمپلیٹ ہو جائے گی تو آپ کو صرف جو ہے وہ 1 to 2 ایئر جو ہے وہ ورک ویزا ملتا ہے. لیکن آپ کسی دور سٹی میں جائیں ہیں تو اس میں کیا ہے 2 to 3 ایئر آپ کو کیا ہے کہ ورک ویزا ملتا ہے. اچھا، ڈیورنگ اسٹڈی بھی جو ہے آپ جب اسٹوڈنٹ ویزے پر ہوتے ہیں تو آپ کو کیا ہے کہ 40 آورس 20 سے 40 آورس آپ کو جو ہے ورک الاؤ ہوتا ہے. اب اس میں 20 آورس میں اگر سپوز ورک الاؤ ہے تو یہاں جو منیمم ویجز ہے وہ $22 ہے. لیکن بہت سارے جو لوگ ہوتے ہیں وہ یعنی آپ کہہ لیں کہ اوور ٹائم بھی کر رہے ہوتے ہیں اور کیش پر پیمنٹس لے رہے ہوتے ہیں، جو کہ ویسے لیگل نہیں ہے. یعنی آپ جتنا بھی کام کریں وہ آپ کو پہلے ٹیکس پیمنٹ کے تھرو آنا چاہیے. لیکن ڈفرینٹ ریسٹورینٹس وغیرہ ہوتے ہیں جہاں ان کو کیونکہ ان کے اوپر ورک لوڈ زیادہ ہوتا ہے تو وہ بھی پھر پریفر کرتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس ان کو وہی ملتے رہے جو ایک شفٹ میں کام کر رہا ہو. تو وہ اگر آپ کے ریلیشنز اچھے ہیں تو وہ آپ کو کیش پیمنٹس پہ بھی دے سکتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ یہاں ایک دفعہ نیوزی لینڈ میں آ گئے اور آپ نے ڈپلوما ایڈمیشن لے لیا تو آپ پھر کیا ہے کہ ساتھ ساتھ اپنی اسٹڈی کے دوران کچھ جاب کر سکتے ہیں، اس کو ریکور کرنے کی کوشش کریں. ورنہ کیا ہے کہ جب آپ کی جو ڈگری ڈپلوما کمپلیٹ ہو جائے گا آپ کو 1 to 2 ایئر ورک ویزا یہاں مل جائے گا. اب وہ ورک ویزا جو ہوتا ہے اوپن ورک ویزا، اس پر آپ بزنس کریں یا کام کریں. اگر کام نہیں ملتا تو آپ کو جاب سرچ کریں اور اپنے ویزے کو چینج کر لیں اور پھر آپ کسی بھی پاتھ وے پر چلے جائیں. یعنی اگر آپ کی ایجوکیشن کوالیفیکیشن ہے، آپ کی سیلری ہائی ہے تو آپ ایون ریزیڈنسی کی طرف بھی جا سکتے ہیں. ورک ویزا جو ہے اگر آپ سپوز ماسٹر آپ کی آلریڈی ایجوکیشن ہے یا آپ نے کوئی ہائی پروفیشنل ڈگری کی ہوئی ہے تو آپ کو کوئی جاب ڈائریکٹ نہیں مل رہی ورک ویزے کے لیے، تو سب سے بیسٹ پھر یہی ہوتا ہے کہ آپ کسی ڈپلومے میں یہاں آ جائیں اور یہاں آ کر جاب اپلائی کر رہے ہیں. تو سپوز یہ ہوتا ہے کہ آپ جی 1 مہینہ جو ہی ادھر پہنچے ہیں، آپ اپلائی کیا ہے یہاں، کیونکہ آپ ادھر آ گئے ہیں تو پھر چانسز زیادہ ہوتے ہیں جابس کے. آپ نے انٹرویو دیا، آپ کی جاب ہو گئی تو آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی اس ڈگری کو اسٹاپ کر کے اپنی فیس کو ریفنڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور آپ کا جاب والے اگر آپ کو نیا ویزا دے دیتے ہیں تو آپ فوراً اس کو کنورٹ کروا سکتے ہیں. یعنی اسٹوڈنٹ ویزے کو ورک ویزے میں چینج کرنا کوئی ایشو نہیں ہوتا. تو بہت سارے جو ماسٹر اور PhDs ہیں وہ ڈائریکٹ اگر ان کو جاب نہیں مل رہی تو وہ یہ بھی لے سکتے ہیں. دوسرا یہاں کیا ہے کہ جاب سرچنگ ویزا یا آپ کہہ لیں کہ وزٹ ویزا 3 month تک بھی مل سکتا ہے ڈائریکٹ. اس میں آپ کوئی کانفرنس دیکھ لیں یا ویسے ٹورزم کے لیے کیا ہے کہ نیوزی لینڈ بہت وہ ہے تو اس کی وزٹ ویزے کے لیے بھی یہی ہوگا کہ آپ کا آلریڈی کوئی ٹورسٹ یعنی 1-2 کنٹریز آپ نے وزٹ کی ہوئی ہوں. ٹھیک ہے، ٹورزم کے حوالے سے پھر آپ کا کوئی بینک بیلنس ہو پرسنل اکاؤنٹ میں اور ساری جو ہوٹل ہے یا پھر یہ ہے کہ یہاں سے کوئی اسپانسرڈ آپ کو مل رہا ہے کسی ایجنسی کے تھرو آپ پورا ٹور پیکج لے رہے ہیں تو اس کے تھرو بھی آپ وزٹ ویزے پر آ کر اپنی جابس وغیرہ کو سرچ کر سکتے ہیں. اور باقی رہ گیا کہ آپ اگر آپ PhDs کے لیے آنا چاہتے ہیں تو PhDs کے لیے کیا ہے کہ نیوزی لینڈ کی ہر یونیورسٹیز کے اندر آلموسٹ 100 اسکالرشپس ہوتے ہیں فار PhD فار انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہاں نیوزی لینڈ کے اندر ایک تو آپ کی یعنی ریسرچ پروفائل یا آپ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں یا پروجیکٹ تھیسس ٹائٹل اس کی امپورٹنس ہے، لیکن جو پرائمری امپورٹنس ہے سب سے زیادہ یہاں وہ آپ کے جو پچھلی پریویس ڈگری ہے اس کا CGPA ہے. اگر آپ کا CGPA 4 out of 4 ہے تو آپ آرام سے وہ اسکالرشپ کسی بھی آکلینڈ یونیورسٹی میں، ویلنگٹن یونیورسٹی میں، ویکاٹو یونیورسٹی میں یا وکٹوریہ یونیورسٹی کسی یونیورسٹی میں ون کرنے کے چانسز زیادہ ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں کیا ہے کہ وہ ہر 2 to 3 month جب تک وہ 100 اسکالرشپ فل نہیں ہو جاتے وہ رول کال چلتی رہتی ہے، خاص پیریڈ نہیں ہوتا. آپ اپنے گریجویٹ آفس سے کنٹیکٹ کریں سب PhD کے لیے کیونکہ آپ کو سپروائزر کی ضرورت ہوتی ہے. تو آپ کیا ہے کہ سپروائزر پہلے ڈھونڈیں جو آپ کا ایگری ہو جائے اور آپ کی اپلیکیشن پٹ کرے انٹرنیشنل آفس کو یا گریجویٹ آفس کو فار اسکالرشپ. تو آپ جب اس کی پروفیسر کا سپورٹ لیٹر لگائیں گے اور ڈائریکٹ اپنی
اپلیکیشن پٹ کریں گے تو وہ آٹومیٹیکلی ایڈمیشن کے لیے کنسیڈر ہو جاتی ہے. تو یہ ہیں کچھ ٹپس نیوزی لینڈ میں جاب یا اسکالرشپ یا اسٹوڈنٹ ویزے کے ساتھ آنے کے لیے. تو بیسیکلی بہت زیادہ انڈیا کے اسٹوڈنٹ تقریباً جتنی بھی یہاں ٹیکنیکل کالجز ہیں ان میں آپ کہہ لیں کہ کلاس کے اندر 40-50% جو اسٹرینتھ ہوتی ہے وہ انڈیا سے یہی ڈپلوما کے اوپر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں. تو پاکستانی اسٹوڈنٹس کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی پروفائلس پراپر پروفیشنلی اس کو پریپیئر کریں اور یہاں اپلائی کریں. تو بہت زیادہ اسپیس ہے یہاں آنے کے لیے. تو ملتے ہیں اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.